چاہتا اگر تو خلد کا ورد ہو زباں پہ یا علی صدا، علی علی جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگی ہے، گزر رہی یوں ہی مزے کی زندگی ہو، جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگی ہے، گزر رہی یوں ہی مزے کی زندگی، کون پیاز ہے کہ کو پیاز ہے ایک دیارے میرے مولا علی دا جنگل چ گزر ہوئے، ایک سفید رنگ دا پکھی ہے جڑا درخت دی ٹہنی تے وائے کہ علی علی پیا کرتا، جے ویلے اس پکھی دی میرے امام تے دید پئی ہے جلدی دے نال ٹہنی چھوڑیس، آ کے میرے امام دے سر تے پراں دا سایہ وچھایا، اس اصحاب کرام حیران پریشان ہو کے آدھن مولا اے جنگل دا ماحول ہے، پکھی ہے تانوں کیویں جان دے کیا کھاندا ہے کیا پیندا ہے، امام فرمائیں میں امام لیکن تواری پریشانی دور کرنے واسطے اسے پکھی دی زبان سنوائیں، امام فرمائیں پکھی میرے اصحاب کرام پریشان ہیں، انہاں نوں اپنی زبان دس تیری کیا گزرانے کیا کھانے کیا پینے، پکھی نے جھوم جھوم کے جڑا میرے امام نوں تے اصحاب کرام نوں جواب دتا ہے، میں سائیں دی نگری جناب نوں قصیدے دیاں گے سنوا رہی ہاں، پکھی جھوندے پیا تے کڑی گل پیا کردا ہے، جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگی ہے، گزر رہی یوں ہی مزے کی زندگی ہو، جنگلوں میں تیرے نام سے ہے دل لگی ہے، گزر رہی یوں ہی مزے کی زندگی، پیاس میں میں تین بار پر ہوں مارتا باری باری سارے ملنگ اپنا اپنا خواب پہ دس دن، لیکن جڑا جو پنجواں ملنگ مسکرا کے آدھا ہے آج جڑا خواب میں نٹھے آنکھوں تو میں تھوں اپنا خواب سنوا، ملنگ ملنگا تو مخاطب ہو کے آدم بسم اللہ اپنا خواب سنوا، ملنگ ملنگا تو مخاطب ہو کے کلی گھر پیا کر دائے، خواب میں ہے دوستو میں خلد میں گیا، دیکھا خلد پاک کا نظام عجیب تھا، ہو خواب میں ہے دوستو میں خلد میں گیا، دیکھا خلد پاک کا نظام عجیب تھا،